with the name of Allah Almighty. Assessment. General assessment or special assessment. What is assessment circle? This is our topic. Question 6. Assessment किस चीज़ की? प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स लगाना है, इस चीज़ की असेसमेंट करनी है, कितना टैक्स लगाना चाहिए. जरी बात है, प्रॉपर्टी की वैल्यू देखकर उस पर रेवेन्यू या टैक्स लगाया जाएगा गवर्नमेंट की तरफ से. क्वेश्चन 6. व्हाट इज स्पेशल असेसमेंट? व्हेन आर दे कैरिड आउट? स्पेशल असेसमेंट कब की जाती है? जनरल असेसमेंट तो साल में एक मर्तबा हो गई, या जो फिक्स टाइम है उस पर हो गई. हर साल सपोज असेसमेंट की और टैक्स लगा दिया. बाज़ वक़्त एकदम प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ जाती है, प्रॉपर्टी कमर्शियल में तब्दील हो जाती है, उसको कोई पानी के सोर्सेज मिलना शुरू हो जाते हैं तो ज़मीन की वैल्यू बढ़ गई. तो ऐसे मामलात में फिर स्पेशल असेसमेंट ले ली जाती है. एकदम बगैर गवर्नमेंट की परमिशन के एकदम कलेक्टर स्पेशल असेसमेंट लगा देता है कि नहीं जी, अब आपका प्रॉफिट बढ़ गया तो अब आप पैसा भी ज़्यादा दें. या कोई कॉलमेटी आ जाती है, कॉलमेटी आ जाएगी तो एकदम उस प्रॉपर्टी के ऊपर गवर्नमेंट का रेवेन्यू भी कम कर दिया जाएगा स्पेशल असेसमेंट के तहत कि जनाब कॉलमेटी आ गई, सैलाब आ गया, आप पैसे नहीं दे सकता किसान. स्पेशल असेसमेंट और जनरल असेसमेंट. व्हाट इज स्पेशल असेसमेंट? व्हेन आर दे कैरिड आउट? कब स्पेशल असेसमेंट के इक़दामात उठाए जाते हैं? 2009. What do you understand by the term assessment? Assessment से क्या मुराद है? Discuss the circumstances under which special assessment is undertaken. कौन से वो हालात होते हैं जब स्पेशल असेसमेंट ले ली जाती है? 2011. What do you know about assessment? Discuss various kinds of assessment. Assessment की मुख्तलिफ अक़साम लिखिए under the provisions of Land Revenue Act 1967 2013 में आया. Question. This is your host, lecturer M.K. Bhutta. For complete notes and audios, you can contact me 0333 4655 305. This is my WhatsApp. Answer. Assessment is a process. Assessment process है to estimate the value of property for tax. प्रॉपर्टी की वैल्यू असेस करने का, एस्टिमेट करने का. क्यों टैक्स लगाना है? ये तो है असेसमेंट की डेफिनेशन. आप इसे इंट्रोडक्शन लिखिए, डेफिनेशन लिखिए, व्हाट्सएवर जो आपकी मर्जी जाए. असेसमेंट सर्कल हेडिंग दे दें. असेसमेंट सर्कल क्या होती है? अ ग्रुप ऑफ स्टेट्स. स्टेट्स का ग्रुप है. होमोजीनियस, वो स्टेट्स जो एक जैसी हों शक्ल सूरत में, प्रोडक्शन में. टू डिटरमाइन द रेट कैलकुलेशन ऑफ लैंड रेवेन्यू. लैंड रेवेन्यू की कैलकुलेशन के लिए एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर अगर आपने 10 स्टेट्स डिक्लेयर की हुई हैं कि 10 की 10 स्टेट्स चाय की पत्ती की प्रोडक्शन कर रही है, तो सारी स्टेट्स एक जैसी हुई तो उस पर एक ही जैसा रेट, टैक्स या कैलकुलेशन लैंड रेवेन्यू की लगा दी जाती है. नॉट बैड आइडिया, ठीक है. होमोजीनियस का मतलब एक जैसी स्टेट्स पर अलग अलग टैक्स लगाने के बजाय एक ही जैसा टैक्स लगा दिया जाता है, एक ही रेवेन्यू इकट्ठा किया जाता है. काइंड्स, अक़साम. एक है जनरल असेसमेंट और सेकंड है स्पेशल असेसमेंट. जनरल असेसमेंट की बात कर रहा हूं. फिक्स पीरियड ऑफ टाइम एंड डेट, डिक्लेयर्ड अनाउंसमेंट होगी कि फिलहाल दिन को फिलहाल टाइम पर असेसमेंट होने जा रही है आपकी प्रॉपर्टी की. हिस्सा ले सकते हैं किसान, ज़मींदार. नॉट ऑन सर्टन इवेंट्स, ख़ास इवेंट्स पर ये जनरल असेसमेंट नहीं लागू होती, नहीं होती. सैंक्शन ऑफ गवर्नमेंट और बोर्ड ऑफ रेवेन्यू इज़ रिक्वायर्ड. जनरल असेसमेंट के लिए गवर्नमेंट की या बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की
سینکشن اجازت لینی ہوگی. پراپر پروسیجر از فالوڈ، پراپر پروسیجر کو فالو کیا جائے گا. یہ جنرل اسیسمنٹ کی ہیڈنگز ہیں. آپ کو سمجھ آ رہی ہے میری بات؟ اسپیشل اسیسمنٹ دوسری قسم ہے. when there is جب یہ ہوگا، کیا ہوگا بتا رہا ہوں ابھی، اس وقت اسپیشل اسیسمنٹ ہوگی. چینج ان فارم آف اسیسمنٹ ریکوائرڈ، اسیسمنٹ کے طریقہ کار، اسیسمنٹ کے رجسٹرڈ اگر تبدیل ہوئے ہیں، ان میں تبدیلی کی ضرورت ہے، تو اسیسمنٹ کی فارم طریقہ کار کو بدلنے کی ضرورت ہے، تو اسپیشل اسیسمنٹ اس وقت لے لی جائے گی. لیزڈ بائی گورنمنٹ کلیکٹر، ایک کسان مسٹر رام کے پاس 10 ایکڑ زمین ہے، وہ ریونیو نہیں دے رہا، لائبلٹی بھی نہیں لیتا کہ میں نے ریونیو دینا ہے، ٹیکس دینا ہے، تو کلیکٹر یا گورنمنٹ اس زمین کو 10 ایکڑ زمین کو اپنے پاس کر لیتی ہے. اگر اپنے پاس کر لے گی تو گورنمنٹ پھر لیز پر دے گی کسی کو. اگر گورنمنٹ یا کلیکٹر کسی اور کو لیز پر خود دیتا ہے زمین مسٹر رام سے چھین کر، تو پھر دوبارہ اسپیشل اسیسمنٹ کی ضرورت پڑ جاتی ہے. یہاں اسپیشل اسیسمنٹ ہوگی، اس پر ٹیکس کم کرنا ہے یا زیادہ کرنا ہے. ریویژن ریکوائرڈ ڈیو ٹو کالمیٹی، اگر سیلاب آ گیا، ارتھ کویک، زلزلہ آ گیا، تو اس وقت کالمیٹی مصیبت ہے، پھر اسپیشل اسیسمنٹ ہو جائے گی. ظاہری بات ہے پرافٹ کم ہو جائے گا. اکاؤنٹس آف پاسچر ملز، فشریز، نیچرل واٹر آر انکلوڈیڈ، جب کسی کی زمین پر لگنے والے ٹیکس میں ساتھ شامل ہو جائے کوئی سبزہ زار، پاسچر، سبزے کا میدان، وہاں پر کسان مسٹر رام اپنے مویشی بھی چرانا شروع کر دیتا ہے، یا ملز کوئی بجلی پیدا کرنا شروع کر دیتا ہے، فشریز یا وہ مچھلیاں پکڑنا شروع کر دیتا ہے، ساتھ اس دریا گزر رہا ہے، یا کوئی نیچرل واٹر کا سٹوریج ہے وہ اس کو استعمال کرنا شروع کرتا ہے، تو پھر فوراً اسپیشل اسیسمنٹ لگا دی جاتی ہے. یعنی کہ ایکسٹرا تھوڑا سا اس کے اوپر ایسیس کر کے ٹیکس لگا دیا جاتا ہے، ریونیو اکٹھا کیا جاتا ہے. بیرن لینڈ بیکمز پروڈکٹیبل، جب بیرن بنجر زمین پروڈکٹیبل ہو جاتی ہے، وہ کلٹیویشن کے قابل ہو جاتی ہے، تو فوراً ہی کلیکٹر اس پر اسپیشل اسیسمنٹ لگا کر ٹیکس لگا دیتا ہے. ایکسیپشن، اسپیشل اسیسمنٹ اس وقت نہیں ہوگی جب، ایکسیپشن سے ہیں، جب اسپیشل کنٹریکٹ ود گورنمنٹ کے ساتھ مسٹر رام نے اسپیشل کنٹریکٹ کیا ہوا ہے کہ میری زمین پر 20 سال تک دوبارہ اسیسمنٹ نہیں ہوگی، جو ٹیکس میں دے رہا ہوں یہی ٹیکس 20 سال تک دیتا رہوں گا، کہ کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے. ایگزیمپٹڈ فار ٹائم بینگ لا، کوئی ایسا قانون متعارف ہو گیا ہے جو کہ مسٹر رام کو سیکیورٹی دے رہا ہے کہ اس کے اوپر اسپیشل اسیسمنٹ نہیں لگ سکتی، کوئی ایسا قانون آ گیا ہے. If tax is paid under Urban Immovable Property Tax Act 1958، یہ یاد کرنا ہے. اگر آپ کو اربن ایموول پراپرٹی ٹیکس لگ رہا ہے تو پھر بھی آپ اسپیشل اسیسمنٹ کے زمرے میں نہیں آئیں گے. If land is for village site، کوئی ماڈل ولیج بنانا ہے، اس کے لیے زمین پڑی ہوئی ہے تو اس پر بھی اسپیشل اسیسمنٹ نہیں لگتی. لینڈ آف گورنمنٹ کی لینڈ پڑی ہوئی ہے، اس پر کیا اسپیشل اسیسمنٹ آپ لگائیں گے. ویسٹ اینڈ بیرن لینڈ، اور ویسٹ اور بیرن لینڈ پڑی ہوئی ہے اس پر اسپیشل اسیسمنٹ لگانا ڈس آنیسٹی ہے، خام خواہی کسی کو اخراجات اس پر ٹیکس لینے والی بات ہے. اوور. سو نائس آف یو.